رب مصطفیٰ تو مجھے حج پہ بلا، آ کے میں دیکھ لوں آنکھ سے کعبہ تیرا۔ انہوں نے موت کے شولوں پہ بھی نماز پڑھی، نمازیں اپنی بچاؤ، نمازیں اپنی بچاؤ۔ عاشق ہوں میں صحابہ کا، اہل بیت کا خادم ہوں، پیار مجھے اس بندھن سے، میں ہوں حسین بچپن سے۔ گلیاں بلاواں رہندیاں سر تو سدا، تلیاں بلاواں رہندیاں جڑے محفل نعت سجاندے، میلاد کا جشن مناندے۔